नमस्कार, आदाब। पाकिस्तान की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं अर्जुमंद अली खान पूरी टीम की तरफ से आपके पसंदीदा प्रोग्राम पाकिस्तान रिपोर्टर में आप तमाम नाजरीन का तहे दिल से इस्तकबाल करता हूं। नाज़रीन, आज के शुमारे में हम पाकिस्तानी फौज से टकराने वाले साबिक वजीर आजम इमरान खान के तेवरों में आई नरम रवी की वजूहात और बलूचिस्तान में जमात इस्लामी के चीफ पर खुदकुश हमले पर खुसूसी रिपोर्ट्स दिखाएंगे। इसके साथ ही सिंधी तालिबात को आला तालीम से महरूम रखने के लिए जारी घिनौनी साजिशों के अलावा हफ्ते भर की तेज रफ्तार खबरें भी पेश करेंगे। लेकिन अभी वक्त है पाकिस्तान रिपोर्टर के आज के शुमारे की सुर्खियों पर एक नजर डालने का। पाकिस्तानी फौज के आगे झुकने को तैयार हुए साबिक वजीर आजम इमरान खान। जमात इस्लामी के चीफ मौलाना सिराजुल हक पर हमले से फिर दहला बलूचिस्तान। और मेडिकल यूनिवर्सिटी में जिनसी हिरासगी पर सिंधी तालिबात में गम गुस्से का तूफान। सबसे पहले चर्चा पाकिस्तान में तेजी से बदल रहे सियासी हालात की। इसकी अहम वजह पाकिस्तान में साबिक वजीर आजम इमरान खान की 9 मई को गिरफ्तारी के रद्द-ए-अमल में फौजी तंसीबात पर हुए अवामी हमले मानी जा रहे हैं, क्योंकि इन हमलों से बौखलाई पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसियों ने हस्ब दस्तूर साबिक पीएम इमरान खान को अलग थलग करने के लिए उनके बेशतर करीबी सीनियर लीडरान और हजारों कारकुनों को गिरफ्तार कर लिया है और उन्हें खौफो हिरासा करके इमरान खान की पार्टी छोड़ने पर मजबूर कर दिया है। चले मैं मान गया पीडीएम आ गई, वो तो अभी भी बैठी हुई है, लेकिन पाकिस्तान को इसका क्या फायदा है? क्या अक्टूबर में हमारी इकॉनमी बेहतर हो जाएगी, महंगाई कम हो जाएगी? मैं समझने की कोशिश कर रहा हूं कि क्या चेंज आएगा, क्योंकि पाकिस्तान तो ऐसे करके नीचे जा रहा है। सबके सामने पाकिस्तान के हालात हैं, तो पाकिस्तान को इसका क्या फायदा है? आप मुझे यही बता दें कि पाकिस्तान को इसका अक्टूबर में इलेक्शन का क्या फायदा है। मुझे यह बता दें कि अच्छा -1 कर दे इमरान खान को, इससे पाकिस्तान का यह फायदा है, वो भी मुझे बता दें, मैं -1 होने के लिए तैयार हूं। मुल्क तो ना मेरा तबाह हो, लेकिन ये जो चीजें हैं ये तो हम वो कहते हैं ना, हम उधर जा रहे हैं बियॉन्ड द पॉइंट ऑफ नो रिटर्न, इधर से वापसी कोई नहीं है। पाकिस्तानी अवाम को आर्मी एस्टैब्लिशमेंट की तानाशाही के रियासती दस्तूर से हकीकी आजादी दिलाने के लिए इनकलाबी सियासी तहरीक जीतने के बुलंदबांग दावे करते रहे साबिक वजीर आजम इमरान खान। लेकिन बदले सियासी माहौल में वही इमरान खान खुद को पाकिस्तानी सियासत से दूर रखने के लिए -1 की पेशकश तक कर चुके हैं। इसकी असल वजह यह है कि पाकिस्तानी इख्तिदार और सियासत पर हावी आर्मी एस्टैब्लिशमेंट ने अपने दफ्तरों पर 9-10 मई को हुए हमलों को बुनियाद बनाकर इंतकामी जुनून में साबिक पीएम इमरान खान की पार्टी पीटीआई पर पलटवार बेहद तेज कर दिया है। इसी पलटवार के तहत इमरान खान के बेहद करीबी पीटीआई के सीनियर लीडरान और सियासी कारकुनों को पाकिस्तान से गद्दारी के मुबैना इल्जामात में गिरफ्तार किया जा रहा है और उन्हें खौफो हिराशा करके इमरान खान की पार्टी पीटीआई छोड़ने पर मजबूर किया जा रहा है। हमारी पार्टी तो 27 साल से एक ही चीज कह रही है कि हमारा पुरअमन एहतजाज करना हमारा हक है, हमारा मुल्क का आइन हमें हक देता है, लेकिन किसी किस्म के इंतशार में हमने नहीं पड़ना। और उसकी वजह है, जो पाकिस्तान की इस वक्त सबसे बड़ी पार्टी है, उसको क्या जरूरत है इंतशार करने की? वो तो चाहेगी कि अमन हो और इलेक्शंस हो। तो इंतशार अगर होगा तो इलेक्शंस तो नहीं होंगे, तो इंतशार तो कोई और चाह रहा है। तहरीक इंसाफ तो इंतशार नहीं चाह रही। मुझे जब गोलियां लगी तो उससे ज्यादा जब चेयरमैन को कत्ल करने की कोशिश की गई और मैंने नाम भी ले दिए कौन लोग थे, तो फिर बिल्डिंग तो तब जलनी चाहिए थी, तब क्यों कुछ नहीं हुआ? तो ये जो एक मुनज़्ज़म साजिश हुई है, एक कौम जब फैसला कर लेती है, जो पाकिस्तानी कौम फैसला कर बैठी है, हकीकी आजादी का फैसला ये कौम कर बैठी है। अब इसको ये जब लोगों के दिल और दिमाग में एक नजरिया चला जाता है, और खास तौर पे आजादी का, क्योंकि एक नेचुरल चीज है इंसान की आजाद होने में,
صرف آزاد انسان کی پروازوں پر ہے. اور جو ہمارا کلمہ ہے لا الہ الا اللہ، یہ یاد رکھیں، یہ آزادی کا دعویٰ ہے. آپ جب کہتے ہیں کہ اللہ تیرے سوا میں کسی کے سامنے نہیں جھکتا، یہ آپ اپنے آپ کو آزاد کرتے ہیں سارے جھوٹے خداؤں سے. اور وہ جو سب سے بڑا جو بت ہوتا ہے وہ خوف ہوتا ہے. انسانوں کو خوف کے ذریعے غلام بنایا جاتا ہے. یہ خوف کی فضا پیدا کی گئی ہے لوگوں کو ڈرانے دھمکانے میں، خوف زدہ کرنے میں، کہ وہ خبریں پڑھتے ہیں، گھر توڑ دیتے ہیں. لوگوں کے رات کو گھر میں گھستے ہیں، گھر توڑ دیتے ہیں ان کے. گھر کی عورتوں سے بدتمیزی کرتے ہیں. خوف پھیلایا ہوا ہے. شیرین مزاری، اب شیرین مزاری ان کی طبیعت بھی پوری طرح ٹھیک نہیں. 72 سال کی ہیں، بلڈ پریشر ہے. یہ 30 دفعہ عدالت ان کو چھوڑتی ہے اور اس کو پولیس پکڑ کے کسی اور کیس میں اندر ڈال دیتی ہے. کیا میسج دے رہے ہیں کہ پاکستان میں جنگل کا قانون ہے، مائٹ از رائٹ، جس کے پاس طاقت وہ قانون سے اوپر ہے. اور یہی ہماری جنگ ہے. یہی 27 سال سے میں جہاد لڑ رہا ہوں، انصاف کی تحریک. اس کا مطلب کیا ہے؟ رول آف لا. اس کا مطلب کیا ہے کہ طاقتور کو تحفظ ملے معاشرے میں، کمزور کو تحفظ ملے طاقتور سے. انہوں نے فیصلہ کیا ہے کہ جدھر تحریک انصاف ہے اس کو پکڑ کے جیل میں ڈال دو. یہ آرڈرز ملے ہیں کہ تحریک انصاف کے کارکن جو سپورٹرز ہیں جو ملے اس کو پکڑ کے اندر ڈال دو. ساری سینئر لیڈرشپ اندر ڈال دی. کیا اس سے اب پارٹی، اچھا لوگوں کو اب زور لگایا جا رہا ہے، ان کو پریشر دیا تھا کہ پی ٹی آئی کو چھوڑو. کئی ہمارے لوگ پتہ نہیں 5 6 8 9 مجھے نہیں ابھی پتا، وہ آ کے کہتے ہیں کہ جی ہم پارٹی چھوڑ رہے ہیں، ہم پالیٹکس ہی چھوڑ رہے ہیں. تو میرا سوال یہ ہے، یہ جو پیچھے ماسٹر مائنڈز ہیں اس کے، مجھے یہ سوال کہ کبھی اس چیز سے پارٹی ختم ہوگی؟ یہ آپ پارٹی کو اور اوپر لے کے آ رہے ہیں. یہ جتنا آپ دبا رہی ہیں سپرنگ کی طرح اور اوپر آ رہی ہے. کہ وہ کیسے ختم ہوگی مجھے بتائیں. ووٹ بینک کیسے ختم ہوگا؟ کیا آپ کروڑوں لوگوں کو جیلوں میں ڈال دیں گے؟ جو بھی یہ کر رہا ہے نا، اس میں جو بھی ذہن یہ سب کچھ کر رہا ہے، اس کو نہ پالیٹکس کی سمجھ ہے، نہ اس کو انسانی تاریخ کی سمجھ ہے، نہ اس کو ہیومن بیہیویئر کی سمجھ ہے کہ انسان اور جانوروں میں کیا فرق ہوتا ہے. کبھی بھی کسی پولیٹیکل پارٹی کو آپ لوگوں کو پکڑ دھکڑ کے ختم نہیں کر سکتے، کیونکہ پولیٹیکل پارٹی ہوتی ہے لوگوں کے دلوں کے اندر. ووٹ بینک کو آپ کیسے ختم کریں گے؟ اب رخ کرتے ہیں پاکستانی فوج کے جبرن قبضے والے بلوچستان کی راجدھانی کوئٹہ کا اور جائزہ لیتے ہیں جماعت اسلامی کے چیف مولانا سراج الحق پر بلوچستان کے جھوب علاقے میں ہوئے دہشت گردانہ حملے کو لے کر پیدا شدہ سنگین حالات کا. اس خودکش حملے میں خوش قسمتی سے بال بال بچے جماعت اسلامی کے چیف مولانا سراج الحق نے کہا کہ پاکستان کو تباہی و بربادی سے بچانا ہے تو بلوچستان مسئلے کو فی الفور حل کرنا ہوگا. پاکستانی فوج اور اس کی حامی نام نہاد مذہبی و سیاسی تنظیمیں جن دہشت گردوں کی پشت پناہی کرتی رہیں، اب وہی دہشت گرد تنظیمیں ان کی فریبی فطرت کی وجہ سے خود ان کے لیے وبال جان بن چکی ہیں. اس سچائی کی تازہ مثال پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI کی کٹھ پتلی تنظیم جماعت اسلامی کے چیف پر بلوچستان صوبے میں کیے گئے خودکش حملے سے منظر عام پر آئی. حالانکہ اس خودکش حملے میں جماعت اسلامی کے سربراہ مولانا سراج الحق تو خوش قسمتی سے بچ گئے، لیکن بلوچستان کے جھوب ضلع میں سیاسی ریلی سے خطاب کے دوران ہوئے خودکش حملے میں کئی کارکنوں اور عام بلوچوں کے بری طرح زخمی ہونے پر شدید غم و غصے کا اظہار کیا گیا. یہ خودکش ہوا ہے اور بہت ہی غیر معمولی واقعہ ہے. ظاہر ہے جماعت اسلامی پاکستان کی ایک بہت بڑی جماعت ہے اور اس کے امیر سراج الحق صاحب ہیں،
اور 2 دفعہ وہ سینئر وزیر اور سینیٹر رہ چکے ہیں. ظاہر ہے اس سے بڑھ کر یہ ہے کہ وہ امیر جماعت اسلامی پاکستان ہے. اب ان کا قافلہ ہے جو جلسے کے لیے جا رہا ہے اور اس کے اوپر ایک خودکش حملہ آور آتا ہے اور وہ اٹیک کرتا ہے باقاعدہ. اللہ تعالیٰ نے بس محفوظ رکھا ہے. اس کی شاید وہ پوری جو مواد تھا اس کے پاس وہ پورا نہیں پھٹ سکا, یہ اللہ کی طرف سے تھا اور اللہ نے محفوظ رکھا. اور کارکنوں میں بھی 7-8 لوگ زخمی ہوئے ہیں. ابتدائی طور پر تو ہمارے علم میں آ رہا تھا کہ لوگ زیادہ زخمی نہیں ہیں, لیکن پتہ چلا ہے کہ زخمی ہیں. لیکن الحمدللہ کوئی بڑی کیجولٹی نہیں ہوئی ہے, جس پہ ہم اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں. لیکن بہرحال یہ سوالیہ نشان ہے کہ ہمارے دشمن, ہمارے ملک کے دشمن کس طرح سے ان تمام کھلے عام موجود ہیں, اور اس میں ہمارا فیلئر بھی حکومت کا نظر آتا ہے, حکومتی اداروں کا نظر آتا ہے. پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسیوں کے جبرن قبضے والے بلوچستان میں خودکش حملے اور ٹارگٹ کلنگ کے واقعات روزانہ کا معمول بن چکے ہیں. یہی وجہ رہی کہ جماعت اسلامی کے چیف مولانا سراج الحق نے جوب ریلی سے لوٹنے کے بعد کوئٹہ میں ہنگامی پریس کانفرنس طلب کی, اور اس کانفرنس میں میڈیا سے خطاب کرتے ہوئے پاکستانی فوج اور اس کی کٹھ پتلی حکومتوں کی بلوچستان میں طالبان سمیت مختلف دہشت گرد تنظیموں کی پشت پناہی کی ریاستی پالیسی پر سخت تنقید کی. تو میں حکومت سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ آخر حکومت نے عوام کو مسلح لوگوں کے رحم و کرم پر کیوں چھوڑا ہے؟ یہاں لوگوں نے مجھے بتایا کہ رات کے وقت سڑکوں پر کوئی حکومت نہیں ہوتی, اور افسوس یہ ہے کہ حکومت خود چاونیوں میں, بنگلوں میں, دفاتر میں محصور ہو گئی ہے, اور خود ان کے اپنے تانے محفوظ نہیں ہیں. پھر اس سے بھی بڑا مسئلہ یہی ہے کہ ایک طرف دہشت گردی ہے, ایک طرف دھماکے ہیں, ٹارگٹ کلنگ ہے, اور دوسری طرف کوئی حکومت نہیں ہے. حکومت چھپی ہوئی ہے اپنے دفاتر میں اور کوئی ذمہ داری اٹھانے کے لیے تیار نہیں ہے. ممنوعہ دہشت گرد تنظیم TTP یعنی تحریک طالبان پاکستان کی جانب سے بلوچستان اور خیبر پختونخوا صوبے میں آئے روز کیے جا رہے خوفناک حملوں کا حوالہ دیا جماعت اسلامی کے سربراہ مولانا سراج الحق نے, اور ان دہشت گردانہ حملوں کے ذریعے خود مختاری اور آزادی کی مانگ کر رہی بلوچ قوم کی نسل کشی کی سازشوں کی انتہا کو بے حد خطرناک بتایا. میں پاکستان کی حکومت کو, اسٹیبلشمنٹ کو کہنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ پاکستان کو بچانا چاہتے ہیں, آپ پاکستان کو سوڈان اور لیبیا اور شام نہیں بنانا چاہتے, اگر آپ پاکستان کو روانڈا نہیں بنانا چاہتے, تو بلوچستان کے حوالے سے ایک قومی مشاورت ہو جائے. یہاں قبائل ہے, اس میں انتہائی باصلاحیت لوگ موجود ہیں, یہاں دانشور لوگ موجود ہیں, وہ پاکستان اور بلوچستان کے خاطر فکر مند ہیں. یہاں بہت باصلاحیت نوجوان موجود ہے, لیکن آپ لوگوں نے آنکھیں بند کی ہیں شتر مرغ کی طرح. بلوچستان کے لوگوں کی جانب سے بنگلہ دیش کی طرح پاکستانی غلامی سے آزادی کے لیے اٹھ رہی آواز کو نبستے دیوار بتایا جماعت اسلامی کے چیف مولانا سراج الحق نے. ایک طرف سی پیک کی آڑ میں بلوچستان میں سوئی گیس سمیت مختلف بیش قیمتی معدنیات لوٹ رہے ہیں, اور دوسری طرف بنیادی اور انسانی حقوق کی مانگ کر رہے بلوچستان کے لوگوں کو صفائے ہستی سے مٹانے کے لیے انہیں اغوا کر کے ٹارگٹ کلنگ کا نشانہ بنایا جا رہا ہے. ستم ظریفی یہ ہے کہ پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسیوں نے اب بنگلہ دیش کی طرح بلوچستان میں بھی بربریت کی تمام حدیں پار کرتے ہوئے بلوچ خواتین و بچوں تک کو ٹارگٹ کلنگ کا نشانہ بنانا تیز کر دیا ہے. پاکستان رپورٹر میں ابھی باقی ہے
میڈیکل یونیورسٹیز میں زیر تعلیم سندھی بلوچی طالبات کے احتجاج کی وجوہات۔ لیکن اس سے پہلے وقت ہے پاکستان رپورٹر کے خصوصی سیگمنٹ تیز رفتار خبروں کا۔ آئیے اس خصوصی سیگمنٹ میں ہمیشہ کی طرح ڈالتے ہیں ایک نظر پاکستان کی ہفتے بھر کی کچھ چنندہ خبروں پر۔ پاکستان کے خیبر پختونخوا صوبے کی وادی سوات کو ایک بار پھر اپنا گڑھ بنا چکے طالبان دہشت گرد تو آئے روز خوفناک حملے کر ہی رہے ہیں، لیکن تشویشناک پہلو یہ ہے کہ سوات وادی میں مقامی حفاظتی اہلکار تک نے طالبان دہشت گردوں کی انتہا پسندانہ سوچ کے جنون میں تعلیمی اداروں پر حملے شروع کر دیے ہیں۔ ایسے ہی ایک حملے میں سوات میں ایک نجی اسکول پر تعینات کانسٹیبل عالم خان نے اسکول طالبات کی وین پر تابڑ توڑ فائرنگ کر دی۔ اس فائرنگ کے نتیجے میں ایک طالبہ جاں بحق اور متعدد بری طرح زخمی ہو گئیں۔ چشمدیدوں اور زخمی طالبات نے بتایا کہ کانسٹیبل عالم خان نے یہ فائرنگ اس وقت کی جب اسکول وین انہیں گھر چھوڑنے جا رہی تھی۔ متاثرہ خاندانوں نے اس حملے کے خلاف سوات میں شدید احتجاجی مظاہروں کے دوران طالبان دہشت گردوں کی پشت پناہی کی پالیسی کی پرزور مذمت کی۔ پاکستان میں فوجی تنصیبات پر 9 مئی کو سابق وزیر اعظم عمران خان کی پارٹی پی ٹی آئی کے کارکنوں کی جانب سے کیے گئے حملوں کے بعد یوم تقریم شہداء منایا گیا۔ پاکستانی فوج اور اسے کٹ پتلی وزیر اعظم شہباز شریف کی حکومت کی جانب سے 25 مئی کو منائے یوم تقریم شہداء پر آرمی اسٹیبلشمنٹ کی حمایت میں سرکاری سطح پر مختلف تقریبات کا اہتمام کیا گیا۔ ان تقریبات کا واحد مقصد پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کرنا رہا، کیونکہ پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسیوں کے دفتروں پر PTI کارکنوں اور سول سوسائٹی کی جانب سے پرتشدد احتجاج کے دوران حملوں کو لے کر دنیا بھر میں شدید فضیحت ہو رہی تھی۔ پاکستانی پارلیمنٹ میں وزیر اعظم شہباز شریف کی حکومت کی جانب سے خواجہ سراہوں کے حقوق کو تحفظ دینے کے لیے منظور کیے گئے ٹرانسجینڈرز پروٹیکشن ایکٹ کے خلاف درخواست پر فیڈرل شریعت کورٹ نے آخرکار حتمی فیصلہ سنا دیا۔ پاکستان میں فیڈرل شریعت کورٹ کی جانب سے 19 مئی جمعے کو سنائے گئے فیصلے میں کہا گیا ہے کہ ٹرانسجینڈرز ایکٹ 2018 میں خواجہ سراہوں کو میل یا فیمیل جنس تبدیل کرنے کی دی گئی یہ چھوٹ غیر شرعی ہے، تاہم شریعت کورٹ خواجہ سراہوں کو بنیادی اور انسانی حقوق دیے جانے کی حمایت کرتا ہے۔ فیڈرل شریعت کورٹ کے اس فیصلے کو پاکستانی خواجہ سراہوں نے ناانصافی اور امتیازی بتاتے ہوئے خود پر حملے بڑھنے کے خدشات ظاہر کیے۔ پاکستانی فوج کے جبرن قبضے والے بلوچستان کے قلاع ضلع میں لاپتہ بلوچوں کے لواحقین کی جانب سے شدید احتجاجی مظاہرے کیے گئے۔ ان احتجاجی مظاہروں میں شامل لاپتہ بلوچوں کے لواحقین اور سماجی و انسانی حقوق کارکنوں نے بتایا کہ پاکستانی فوج نے بلوچستان میں بربریت کی تمام حدیں پار کر دی ہیں، اسی لیے پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسیوں کے ظلم و زیادتیوں سے ازیرن بلوچستان کے لوگوں، خصوصاً برسوں سے لاپتہ بلوچوں کے خاندانوں کی مدد کے لیے یونائیٹڈ نیشن جیسے عالمی اداروں کو آگے آنا چاہیے اور پاکستان کو دہشت گرد ملکوں کی فہرست میں شامل کر کے بین الاقوامی پابندیاں لگانی چاہیے۔ پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI کے خلاف 9 مئی کو ہوئے حملوں کو لے کر مذہبی انتہا پسندانہ تنظیم TLP بھی سڑکوں پر اتر آئی ہے۔ یہ سچائی TLP یعنی تحریک لبیک پاکستان کے چیف مولانا سعد حسین رضوی کی جانب سے 22 مئی سے کراچی سے اسلام آباد تک مارچ کرنے کا اعلان کیا گیا۔ اس موقع پر کراچی سے پاکستان بچاؤ مارچ کی ابتدا کرتے ہوئے TLP کے چیف مولانا سعد حسین رضوی نے بتایا کہ ریاست و اسلام کو بچانا ان کی تنظیم کی اولین ترجیح ہے، لیکن یہ تبھی ممکن ہوگا جب پاکستانی عوام کرپشن میں ڈوبی سیاسی جماعتوں کی بجائے TLP جیسی حقیقی مذہبی جماعتوں کو ووٹ دے کر اقتدار میں لائیں گے۔ پاکستانی فوج کی سیاست میں بڑھتی مداخلت کے خلاف آواز اٹھانے والے سینئر جرنلسٹ عمران ریاض خان کو ابھی تک کورٹ میں پیش نہیں کیا گیا۔ پنجاب صوبے کے سیالکوٹ شہر کے ایئرپورٹ سے پولیس کی جانب سے گرفتار کیے گئے عمران ریاض خان کو لاہور ہائی کورٹ نے عدالت میں پیش کرنے کے سخت احکامات صادر کیے، لیکن پنجاب پولیس کے انسپکٹر جنرل اور انٹیریئر سیکرٹری تک عمران ریاض خان کی اغواکاری پر ٹالم ٹول کرتے رہے، جبکہ عمران ریاض خان کے وکیل اور صحافی برادری پاکستانی فوج اور پنجاب پولیس کی ملی بھگت کو لے کر غم و غصے کا اظہار کرتے رہے۔
अब रुख करते हैं पाकिस्तान के सिंध सूबे की राजधानी कराची का और जायजे लेते हैं सिंधी और बलोची तालिबात को आला तालीम से महरूम रखने के लिए बढ़ती घिनौनी साजिशों के खिलाफ किए गए एहतजाजी मुजाहिरों का। इंसानियत सोच पहलू ये रहा कि कराची में जिन्हा मेडिकल यूनिवर्सिटी में ज़ेर तालीम सिंधी और बलोची तालिबात ने पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसियों ही नहीं बल्कि अपने प्रोफेसर्स तक पर जिनसी इस्तेहसाल करने के संगीन इल्जामात लगाए। जुल्म सितम की आग में जलते रहे हैं हम, अपने लहू में जल के उबलते रहे हैं हम। जी हां, पाकिस्तान में मर्दों की बालादस्ती वाले बुनियाद परस्त मुआशरे में आला तालीमी इदारों में खौफ व हिराजगी और जिनसी इस्तेहाल से अजीरन हर तालिबा यही चीखो पुकार कर रही है। इस सच्चाई की अक्कासी पाकिस्तान में मुतासिरा तुलबा तालिबात की जानिब से किए जा रहे एहतजाजी मुजाहिरों से सामने आ रही है। इंसानियत सोच पहलू ये है कि सिंध सूबे की राजधानी कराची में जिन्ना मेडिकल यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर्स तक सिंधी और बलोची तालिबात से बदसलूकी और उनके जिनसी इस्तेहाल में पेश पेश नजर आ रहे हैं। कि आप लोगों ने टीचर के ऊपर हाथ क्यों उठाया और इसके अगेंस्ट हमारे लिए एक्शन कहा जा रहा है कि हमारे लिए एक्शन लिया जाएगा और टीचर्स के ऊपर फुल सपोर्ट दी जा रही है। फिर यहाँ पे जो लड़कियां होंगी ना वो अनएजुकेटेड होंगी क्योंकि कोई पेरेंट्स अपने बेटी को इस तरह से नहीं भेज सकता। एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स का मकसद हरगिज़ ये नहीं होता कि वहाँ पे किसी भी फीमेल कुलीग को अनसेफ फील कराया जाए। प्रोटेस्ट में हमारे 3 मुतालबे हैं कि या तो उस बंदे को सस्पेंड नहीं किया जाए, अरेस्ट किया जाए, पाकिस्तान के लॉ के हिसाब से जो भी एक्ट हमारा पाकिस्तान सजेस्ट करता है उसके हिसाब से उसको सजा दी जाए। जितने भी लोग इस काम में इन्वॉल्व थे जिन्होंने इस बात को दबाया या पिछले 6 महीने से उस स्टूडेंट को कॉन्स्टेंटली टॉर्चर किया जा रहा है, वो जो भी लोग इस चीज़ में इन्वॉल्व हैं उन लोगों को भी सजा दी जाए। आज सुबह आने से पहले मतलब मुझे इतना खौफ आ रहा था कि मैंने अपने यानी कि दोस्त से कहा कि भाई आके साथ पे खड़े हों क्योंकि मुझे पॉइंट में आते हुए डर लग रहा था। तालीमी इदारे और असातिज़ा तुलबा तालिबात को अंधेरे से रोशनी की राह दिखाते हैं, उन्हें इखलाकियत और इंसानियत का दर्ज देते हैं, लेकिन पाकिस्तान में जिन्ना सिंध मेडिकल यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर्स की जानिब से तालिबात से जुल्म व ज्यादती खुसूसन जिनसी इस्तेहाल के इंकशाफात ने पूरी इंसानियत को शर्मसार कर दिया। लेकिन पाकिस्तान में मर्दों की बालादस्ती वाले मुआशरे में मुतासरा सिंधी तालिबात को इंसाफ मिलने की कोई उम्मीद नजर नहीं आई। नतीजतन जिन्ना सिंध मेडिकल यूनिवर्सिटी की तालिबात से छेड़छाड़ करने वाले प्रोफेसर को सबक सिखाने पर मजबूर होना पड़ा। को उन्होंने हरास किया, अपने रूम में बुलाया, वहाँ पे लाइट्स ऑफ वगैरह कर दी, उसको हरास करने की कोशिश की है। ये इंसिडेंट काफी अर्से पहले हुआ था और स्टूडेंट ने कंप्लेन भी की थी हायर अथॉरिटीज में, लेकिन किसी ने कुछ इस पे एक्शन नहीं लिया। रिसेंटली उन टीचर ने दोबारा यही उसी स्टूडेंट के साथ किया है। बच्ची ने शोर मचाया, अपने दोस्तों को बुलाया और स्टूडेंट्स को बुलाया, उसके बाद भी प्रिंसिपल या डीन ने कोई एक्शन नहीं लिया है। जब ये वीडियो, क्योंकि फिर बच्चे वायलेंट हो गए, उन्होंने वो अग्रेसिव हो गए, उन्होंने मारा है वगैरह टीचर को जिन्होंने ये सब कुछ किया। इससे पहले पाकिस्तान के सिंध सूबे के नवाबशाह शहर में भी पीपुल्स मेडिकल यूनिवर्सिटी में जेरे तालीम बलोच और पश्तून तालिबात को जिनसी इस्तेहसाल का शिकार बनाए जाने की घिनौनी सच्चाई मंजर आम पर आई, क्योंकि नवाबशाह में पीपुल्स मेडिकल यूनिवर्सिटी में जुल्म व ज्यादती का शिकार बनी मुतासिरा बलोच तालिबा परवीन रिंद की आपबीती सुनकर पूरी सिविल सोसाइटी सड़कों पर उतर आई थी और नवाबशाह में सरापा एहतजाज बलोच सिंधी और पश्तून तुलबा तालिबात पाकिस्तानी फौज वो खुफिया एजेंसियों के तालीमी इदारों पर जबरन कब्जे के खिलाफ आवाज उठाते रहे। मुझे बहुत तशद्दुद किया, मुझे मारा, मेरे रूम में दाखिल होके रूम लॉक करके मुझे मेरा गला दबाया, चिल्ला के मैं बाहर भागी, घसीट के मारा, दीवार पर टक्कर मारे, मोबाइल छीनने की कोशिश की। पूरी यूनिवर्सिटी देख रही थी। डायरेक्टर मुस्तफा राजपूत ने हरासमेंट की थी, उनकी बात हमने नहीं मानी थी। फर्स्ट ईयर से लेके आज तक मुझे तंग किया गया। पीएमसी में कोई भी सेफ्टी नहीं है लड़कियों के लिए। मैडम मजरासे में मिली थी, बोला हम आपका इंसाफ करेंगे, लेकिन यहाँ पे कोई भी नहीं सुनता, कोई भी इंसाफ नहीं होता। इंसाफ दिया जाए।
मुझे मेरी जान का खतरा है। पाकिस्तान के सिंध सूबे के नवाबशाह शहर में ही नहीं बल्कि लड़काना के चांडिका मेडिकल कॉलेज में जेरे तालीम डॉक्टर नौशीन की मौत को खुदकुशी बताया जाता रहा, जबकि नौशीन की लाश के डीएनए की रिपोर्ट में जिनसी जुल्म ज्यादती के मिले सबूत भी वहीं पाए गए जो चांडिका मेडिकल कॉलेज में जिनसी ज्यादती की शिकार हिंदू तालिबा डॉक्टर नम्रता की लाश से मिले थे। लेकिन तशवीशनाक पहलू यह है कि पाकिस्तानी फौज के जबरन कब्जे वाले बलोचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा सूबे में तो अब ख्वातीन वो बच्चों तक को अगवा करके लापता करने का सिलसिला बेहद तेज हो गया है। ये सच्चाई क्वेटा से 2 बच्चों की मां महल बलोच की अगवाकारी के इंसानियत सोज हालिया वाक़े से मंजर आम पर आ चुकी है। यही नहीं, पंजाब कोर कमांडर के लाहौर ऑफिस जिन्ना हाउस समेत मुख्तलिफ फौजी तंसीबात पर हमलों की बौखलाहट में पूरे पाकिस्तान में ख्वातीन की पकड़ धकड़ के दौरान आर्मी एस्टैब्लिशमेंट की जानिब से किए गए गैर इंसानी सलूक से हकीकत दुनिया भर में वाज़ेह हो चुकी है। आखिर में वक्त है सोशल मीडिया खुसूसन ट्विटर पर इस हफ्ते सुर्खियों में छाई रही पाकिस्तानी खबरों पर एक नजर डालने का। इसके साथ ही पाकिस्तान रिपोर्टर का आज का शुमारा अब यहीं इख्तिताम पजीर होता है। अगले हफ्ते पाकिस्तान रिपोर्टर के नए शुमारे में नई खबरों के साथ इसी रोज इसी वक्त फिर होगी मुलाकात। तब तक के लिए नमस्कार, खुदा हाफिज़।